टोप अंधेरा छाया हुआ था और बारिश के तेज कतरे खिड़की के शीशों पर यूं पड़ रहे थे जैसे कोई बेसब्री से अंदर आने का रास्ता ढूंढ रहा हो। अंदर लाउंज में हीटर की हल्की सी गर्माइश थी और फिजा में अदरक वाली चाय की खुशबू फैली हुई थी। जोया सोफे पर नींद हाथ में नावल था, लेकिन उसकी नज़रें बार बार सामने लगी घड़ी की टिक टिक पर जा टिकती थी। रात के 11:30 बज चुके थे। अभी तक नहीं आए पापा। उसने सामने रखी मैथ्स के गाइड बंद करते हुए एक ठंडी आह भरी। इसी वक्त किचन से उसकी माँ नसीम बेगम हाथ पोंछती हुई बाहर आई। उनके चेहरे पर फिक्र की बारीक लकीरें थीं। तेज़ बारिश में गाड़ी चलाना वैसे ही मुश्किल होता है जोया, और फिर तुम्हारे पापा का फ़ोन भी नहीं लग रहा। रोड पर पता नहीं कितना पानी भरा होगा। आप बिला वजह परेशान हो रही हैं। मामा बस निकल चुके होंगे, अभी आ जाएंगे। जोया ने माँ का हाथ दबाते हुए तसल्ली दी। हालांकि एक अजीब सा हौल खुद उसके अपने दिल में भी उठ रहा था। एक ऐसा खौफ जिसकी कोई शक्ल नहीं थी, बस एक बेनाम सी घबराहट थी। इसी लम्हे दरवाजे की घंटी बजी। जोया के चेहरे पर फौरन मुस्कुराहट आ गई। देखा, मैंने कहा था ना, आ गए पापा। वो तकरीबन भागते हुए दरवाजे की तरफ बढ़ी और जल्दी से खोल दिए, लेकिन सामने उसके पापा नहीं बल्कि सुल्ताना आंटी और इनका बेटा अरमान खड़े थे। दोनों के वाटरप्रूफ कोट से पानी टपक रहा था और इनके चेहरों पर अजीब सी संजीदगी थी। अरमान बुखारी, शहर की टॉप यूनिवर्सिटी का नौजवान, रूखा और इंतहाई मगरूर प्रोफेसर, जोया को देखते ही नज़रें चुरा गया। उसके चेहरे पर हमेशा की तरह वही पुरखुलूस बेजारी थी जो वो जोया के लिए सालों से संभाल कर रखता था। जोया के लिए अरमान हमेशा से एक संगदिल और सख्त मिजाज इंसान था जो बिला वजह उससे चिढ़ता था। आंटी, आप लोग इस तूफ़ानी बारिश में? जोया ने ताज्जुब से पूछा और इन्हें अंदर आने का रास्ता दिया। सुल्ताना बेगम ने आगे बढ़कर जोया को गले से लगा लिया और इनका जिस्म हल्का सा कांप रहा था। नसीम कहाँ है बेटा? उनकी आवाज़ में एक अजीब सा लर्ज़ा था। किचन में है आंटी। क्या हुआ है? आप इतनी परेशान क्यों लग रही हैं? जोया का दिल एकदम तेज़ी से धड़कने लगा। उसने अरमान की तरफ देखा, लेकिन अरमान ने अपने हाथ कोट की जेबों में डाल लिए और खामोशी से बाहर की तरफ मुँह कर लिया। नसीम बेगम भी लाउंज में आ चुकी थी। सुल्ताना बेगम को इस वक्त इस हाल में देखकर वो भी ठिठक गई। सुल्ताना, सब खैर तो है ना तुम इस वक्त? सुल्ताना बेगम ने उसे मज़ीद ज़ब्त ना हो सका। उन्होंने नसीम बेगम का हाथ थामा और इनकी आंखों से आंसू जारी हो गए। नसीम, अस्पताल से फ़ोन आया था, फारूक साहब की गाड़ी का साइनल बंद हो गया। कमरे की फ़िज़ा जैसे जम गई। क्या हुआ फारूक को? नसीम बेगम की आवाज़ बामुश्किल निकली। अरमान ने कदम आगे बढ़ाया और बहुत सर्द रोबोटिक अंदाज में बोला, अंकल की गाड़ी हाईवे पे तेज़ रफ्तारी और बारिश की वजह से ट्रक से टकरा गई है। कंडीशन बहुत क्रिटिकल है, हमें फ़ौरन इमरजेंसी पहुंचना होगा। अरमान की आवाज़ में ना कोई हमदर्दी थी, ना कोई लचक। जोया को लगा जैसे किसी ने इसके कानों में पिघला हुआ शीशा डाल दिया हो। इसके हाथ से शीशे का गिलास छूटकर कालीन पर गिरा और चिकनाचूर हो गया। पापा? जोया के लबों से सिर्फ इतना ही निकल सका। अगले 10 मिनट एक धुंधले ख्वाब की तरह गुजरे। अस्पताल की राहदारी में तेज़ फ्यूनल की बू और एयर कंडीशनर की यक ठंडक थी। इमरजेंसी वार्ड के सुर्ख बल्ब की रोशनी जोया के एहसास पर हथौड़े की तरह बरस रही थी। नसीम बेगम सोफे पर बैठी मुसलसल कलमा पढ़ रही थी और जोया का पूरा वजूद बर्फ़ की तरह ठंडा हो चुका था। डॉक्टर बाहर आए। उनके चेहरे के तासुरात देखकर अरमान फ़ौरन आगे बढ़ा। हमने बहुत कोशिश की, लेकिन हेड इंजरी इतनी शदीद थी कि पेशेंट ने मौके पर ही दम तोड़ दिया। डॉक्टर ने हमदर्दी से अरमान के शाने पर हाथ रखा और एक लम्हे की खामोशी और फिर जोया की एक ऐसी चीख गूंजी जिसने अस्पताल की खामोशी राहदारी का दिल चीर दिया। पापा? जोया पागलों की तरह इमरजेंसी के अंदर भागी, लेकिन अरमान ने सख्ती से इसका रास्ता रोक लिया। जोया, खुद पर काबू रखो, अंदर मत जाओ। इसका लहजा सख्त था। छोड़ो मुझे अरमान, तुम होते कौन हो मुझे रोकने वाले? पापा मुझे बुला रहे हैं। जोया उसके सीने पर हाथ मारते हुए चीखी। इसकी आंखों से आंसुओं का तूफान रवान था। वो बदहवास हो चुकी थी। अरमान ने इसके दोनों बाजू मजबूती से जकड़ लिए। इसकी गिरफ्त इतनी सख्त थी कि जोया की कलाइयाँ दर्द से
کسمسانے لگی، ہوش میں آؤ، وہ جا چکے ہیں۔ ارمان نے دانت پیس کر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا۔ اس کے چہرے پر زویا کے دکھ کا کوئی اثر نہیں تھا، بس ایک عجیب سا تپتا ہوا غصہ اور سختی تھی۔ نسیم بیگم یہ صدمہ برداشت نہ کر سکی، وہ اپنے شوہر کا نام لیتی ہوئی وہیں فرش پر گر گئی اور بے ہوش ہو گئی۔ سلطانہ بیگم تڑپ کر ان کی طرف بھاگی۔ ایک ہی رات میں چند گھنٹوں کے اندر زویا کا ہنستا بستا آشیانہ اجڑ گیا۔ صبح کے 4 بجے جب فاروق صاحب کی میت گھر لائی گئی تو گھر کی در و دیوار سے ماتم کی آوازیں اٹھ رہی تھیں۔ زویا ایک کونے میں گھٹنوں میں سر دیے بیٹھی تھی، بالکل ساکت، جیسے اس کا روح سے تعلق ختم ہو چکا ہو۔ تدفین کے بعد عزیز و اقارب جمع ہوئے۔ زویا کے چاچو جو بیرون ملک مقیم تھے، انہیں اطلاع دی گئی تو انہوں نے بیمار ہونے کا بہانہ بنا کر آنے سے صاف انکار کر دیا۔ یتیم لڑکی کی ذمہ داری کون لیتا؟ تیسرے دن گھر کی فضا تھوڑی خاموش ہو گئی۔ نسیم بیگم صدمے سے نیم پاگل سی ہو چکی تھی اور زویا کی حالت دیکھ کر سلطانہ بیگم کا دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ سلطانہ بیگم نے اپنے شوہر اور بیٹے ارمان کو ڈائننگ روم میں بلایا۔ ان کا چہرہ زرد تھا لیکن آنکھوں میں ایک حتمی فیصلہ تھا۔ میں زویا اور نسیم کو یوں بھی یار و مددگار نہیں چھوڑ سکتی، سلطانہ بیگم نے رکے ہوئے لہجے میں کہا۔ ارمان جو چائے کا گھونٹ لے رہا تھا بولا، مام آپ ان کی مالی مدد کر دیں۔ راشن کا سامان بھجوا دیں، لیکن ہم انہیں اپنے گھر تو نہیں لا سکتے نا۔ لوگ کیا باتیں کریں گے کہ ایک جوان لڑکی ہمارے گھر میں رہ رہی ہے۔ لوگ باتیں تب کرتے ہیں ارمان جب کوئی رشتہ نہ ہو۔ سلطانہ بیگم نے ارمان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، میں زویا کو اس گھر کی بہو بنا کر لاؤں گی، میں تمہارا نکاح زویا سے کرواؤں گی۔ ارمان کے ہاتھ سے چائے کا کپ نیچے تشتری پر زور سے ٹکرایا، اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ واٹ مام، کیا آپ کا دماغ خراب ہو گیا ہے؟ ارمان دھاڑا، میں نازش سے محبت کرتا ہوں، ہماری بات پکی ہو چکی ہے۔ آپ اس بیکار روتی ہوئی لڑکی کے لیے میری زندگی برباد کریں گی؟ نازش کے پیچھے اس کا پورا خاندان کھڑا ہے۔ ارمان زویا کا اس دنیا میں اب کوئی نہیں ہے۔ سلطانہ بیگم نے میز پر ہاتھ مارا، یہ میرا آخری فیصلہ ہے، یا تو تم زویا سے نکاح کرو گے یا پھر میرا مرا ہوا منہ دیکھو گے۔ ارمان نے مٹھیاں اتنی سختی سے مینچی کہ اس کے ناخن ہتھیلیوں میں چبھ گئے۔ اس نے اپنی ماں کو دیکھا جو اپنے فیصلے پر اڑی ہوئی تھی، اور پھر اس نے دور کمرے کے کونے میں بیٹھی زویا کو دیکھا جو اس ساری بحث سے بے خبر اپنے باپ کی تصویر سے باتیں کر رہی تھی۔ ارمان کے دل میں نفرت کی ایک تیز لہر دوڑ گئی۔ ٹھیک ہے مام، ارمان کی آواز میں زہر گھلا ہوا تھا، میں نکاح کروں گا، لیکن یاد رکھیے گا اس نکاح کے بعد اگر اس لڑکی کی زندگی جہنم بنی تو اس کی ذمہ دار صرف آپ اور صرف آپ ہوں گی۔ وہ بھاری قدموں سے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا اور پیچھے چھوڑ گیا۔ نفرت اور انتقام کا ایک ایسا طوفان جس کی زد میں زویا آنے والی تھی۔ گھر کے لاؤنج میں ایک عجیب سی سنسنی اور ویرانی پھیلی ہوئی تھی۔ فاروق صاحب کے انتقال کو ابھی کچھ ہی دن گزرے تھے کہ گھر کے ایک کونے میں قاضی صاحب کو بٹھا دیا گیا۔ سفید چادروں اور گلاب کے پھولوں سے سجی میز پر نکاح کا رجسٹر رکھا تھا، لیکن وہاں نہ تو کوئی خوشی کی چہل پہل تھی اور نہ ہی شادی کی روایتی رقص و سرور۔ فضا میں صرف ایک بوجھل خاموشی تھی جو ہر شخص کے دل کو دبا رہی تھی۔ زویا اپنے کمرے میں بستر پر نڈال بیٹھی تھی، اس کے چہرے پر زردی چھائی ہوئی تھی اور آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے صرف بتا رہے تھے کہ وہ پچھلی کئی راتوں سے سوئی نہیں ہے۔ سلطانہ آنٹی نے اسے ایک سفید اور ہلکے گلابی رنگ کا سادہ سا جوڑا پہنا دیا تھا جو اس کی اداسی کو اور نمایاں کر رہا تھا۔ بیٹا زویا، سلطانہ بیگم نے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ اس کی آنکھوں میں التجا تھی۔ میں جانتی ہوں یہ سب بہت جلدی ہو رہا ہے اور تم پر کیا گزر رہی ہے، لیکن میرے پاس تم دونوں کی حفاظت کا اس کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا۔ تمہارے پاپا کے جانے کے بعد دنیا بہت ظالم ہو جاتی ہے بیٹا۔ زویا نے خالی نظروں سے سلطانہ بیگم کو دیکھا، اس کے لب ہل نہ سکے۔ اس کے لیے زندگی کا ہر احساس جیسے اپنے باپ کے ساتھ ہی دفن ہو چکا تھا۔ اسے اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کون سا رشتہ جوڑا جا رہا ہے۔ اسی وقت ارمان کمرے کے باہر سے گزرا۔
اس نے ڈارک بلیو سوٹ پہن رکھا تھا، لیکن اس کے چہرے پر کسی دلہا کی رنگ نہیں، بلکہ ایک عجیب سا تپتا ہوا غصہ اور چڑچڑاہٹ تھی۔ وہ اندر نہیں آیا، بس دروازے پر کھڑے ہو کر وہ ایک ٹھنڈی اور نفرت انگیز نظر زویا پر ڈالی اور قاضی صاحب کے پاس جا کر بیٹھ گیا۔ ارمان بخاری ولد احسن بخاری، کیا آپ کو زویا فاروق ولد فاروق احمد سے سکھا رائج الوقت؟ قاضی صاحب کی آواز گونجی۔ ارمان نے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے لیکن دانت